अस्सलामुअलैकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। क़यामत की निशानियाँ। हज़रत हज़ीफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के करीब 72 बातें पेश आएंगी। लोग नमाज गारत करने लगेंगे, यानी नमाज़ों का इत्माम रुखसत हो जाएगा। ये बात अगर इस ज़माने में कही जाए तो कोई ज़्यादा तहज्जुब की बात नहीं समझी जाएगी, इसलिए कि आज मुसलमानों की अक्सरियत ऐसी है जो नमाज की पाबंद नहीं है। लेकिन हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात उस वक्त इरशाद फरमाई थी जब नमाज को कुफर और ईमान के दरमियान हद फजल करार दे दिया गया था। इस ज़माने में मोमिन कितना ही बुरे से बुरा हो, फासिक व फाजिर हो, बदकार हो, लेकिन नमाज नहीं छोड़ता था। इस ज़माने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लोग नमाजें गारत करने लगेंगे, अमानत ज़ाया करने लगेंगे, यानी जो अमानत उनके पास रखी जाएगी उसमें ख़यानत करने लगेंगे, सूद खाने लगेंगे, झूठ को हलाल समझने लगेंगे, यानी झूठ एक फ़न और हुनर बन जाएगा। मामूली बातों पर खून रेज़ी करने लगेंगे, ज़रा सी बात पर दूसरे की जान ले लेंगे, ऊंची ऊंची बिल्डिंगें बनाएंगे, दीन बेचकर दुनिया जमा करेंगे, कतः रहमी यानी रिश्तेदारों से बदसलूकी होगी, इंसाफ नायाब हो जाएगा, झूठ सच बन जाएगा, लिबास रेशम का पहनाया जाएगा, जुल्म आम हो जाएगा, तलाकों की कसरत होगी, नागहानी मौत आम हो जाएगी, यानी ऐसी मौत आम हो जाएगी जिसका पहले से पता नहीं होगा, बल्कि अचानक पता चलेगा कि फ़लाँ शख्स अभी ज़िंदा ठीक ठाक था और अब मर गया। ख़यानत करने वाले को अमीन समझा जाएगा, अमानतदार को खाइन समझा जाएगा, यानी अमानतदार पर तोहमत लगाई जाएगी कि ये खाइन है। झूठे को सच्चा समझा जाएगा, सच्चे को झूठा समझा जाएगा, तोहमत दराजी आम हो जाएगी, यानी लोग एक दूसरे पर झूठी तोहमतें लगाएंगे। बारिश के बावजूद गर्मी होगी, लोग औलाद की ख्वाहिश करने के बजाय औलाद से कराहत करेंगे, यानी जिस तरह लोग औलाद की दुआएं होने की करते हैं उसके बजाय लोग ये दुआ करेंगे कि औलाद न हो। चुनाचे आज देख लें कि ख़ानदानी मनसूबाबंदी हो रही है और ये नारा लगा रहे हैं कि बच्चे दो ही अच्छे कमीनों के ठाठ होंगे, यानी कमीने लोग बड़े ठाठ से ऐशो इशरत के साथ ज़िंदगी गुजारेंगे। शरीफों का नाक में दम आ जाएगा, यानी शराफत लोग शराफत को लेकर बैठेंगे तो दुनिया से कट जाएंगे। अमीर और वज़ीर झूठ के आदी बन जाएंगे, यानी सरबराहे हुकूमत और इसके अमान अंसार और वज़रा झूठ के आदी बन जाएंगे और सुबह शाम झूठ बोलेंगे। अमीन ख़यानत करने लगेंगे, सरदार जुल्म पेशा होंगे, आलम और कारी बदकार होंगे, यानी आलम भी है और कुरान करीम की तलावत भी कर रहे हैं मगर बदकार हैं। लोग जानवरों की खालों का लिबास पहनेंगे मगर इनके दिल मुर्दार से ज़्यादा बदबूदार होंगे, यानी लोग जानवरों की खालों से बने हुए आला दर्जे के लिबास पहनेंगे लेकिन इनके दिल मुर्दार से ज़्यादा बदबूदार होंगे और अलवे से ज़्यादा कड़वे होंगे। सोना आम हो जाएगा, चांदी की मांग होगी, गुनाह ज़्यादा हो जाएंगे, अमन कम हो जाएगा, कुरान करीम के नुस्खों को आरास्ता किया जाएगा और इस पर नक्शो नगार बनाया जाएगा। मस्जिदों में नक्शो नगार किए जाएंगे, ऊंचे ऊंचे मीनार बनेंगे लेकिन दिल वहरान होंगे, शराबें पी जाएंगी, शरई सज़ाओं को मुहत्तल कर दिया जाएगा। लोंडी अपने आका को जनेगी, यानी बेटी माँ पर हुक्मरानी करेगी और इसके साथ ऐसा सलूक करेगी जैसे आका अपनी कनीज़ के साथ सलूक करता है। जो लोग नंगे पाँव नंगे बदन गैर मुहज़्ज़ब होंगे वो बादशाह बन जाएंगे, यानी कमीने और नीच ज़ात के लोग जो नस्ब और अखलाक के एतबार से कमीने और नीचे दर्जे के समझे जाते हैं वो सरबराह बनकर हुकूमत करेंगे। तजारत में औरत मर्द के साथ शिरकत करेगी, जैसे आजकल हो रहा है कि औरतें ज़िंदगी के हर काम में मर्दों के शाना बशाना चलने की कोशिश कर रही हैं। मर्द औरतों की नकाली करेंगे, औरतें मर्दों की नकाली करेंगी, यानी मर्द औरतों जैसा होलिया बनाएंगे और औरतें मर्दों जैसा होलिया बनाएंगी। आज देख लें नए फैशन ने ये हालत कर दी है कि दूर से देखो तो पता लगाना मुश्किल हो जाता है कि ये मर्द है या औरत है। गैर अल्लाह की कसमें खाई जाएंगी, यानी कसम तो सिर्फ अल्लाह ताला की या अल्लाह की सिफत की और कुरान की खाना जायज़ है, दूसरी चीज़ों की कसम खाना हराम है। लेकिन इस वक्त लोग और चीज़ों की कसम खाएंगे, मसलन तेरे सर की कसम, तेरे बाप की कसम, गौसे पाक की कसम, मौला अली की कसम वगैरह। मुसलमान भी बगैर कहे झूठी गवाही देने को तैयार होगा
لفظ بھی کے ذریعے یہ بتا دیا کہ اور لوگ تو یہ کام کرتے ہیں لیکن وقت مسلمان بھی جھوٹی گواہی دینے کو تیار ہو جائیں گے. صرف جان پہچان کے لوگوں کو سلام کیا جائے گا. مطلب یہ ہے کہ اگر راستے میں کہیں سے گزر رہے ہیں تو ان لوگوں کو سلام نہیں کیا جائے گا جن سے جان پہچان نہیں ہے. اگر جان پہچان ہے تو سلام کر لیں گے. حالانکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یہ ہے کہ جس کو تم جانتے ہو اس کو بھی سلام کرو اور جس کو تم نہیں جانتے اس کو بھی سلام کرو. خاص طور پر اس وقت جب کہ راستے میں اکا دکا آدمی گزر رہے ہوں تو اس وقت سب آنے جانے والوں کو سلام کرنا چاہیے. لیکن اگر آنے جانے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہو اور سلام کی وجہ سے اپنے کام میں خلل آنے کا اندیشہ ہو تو پھر سلام نہ کرنے کی بھی گنجائش ہے. لیکن ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ اکا دکا آدمی گزر رہے ہوں گے تب بھی سلام نہیں کریں گے اور سلام کا رواج ختم ہو جائے گا. غیر دین کے لیے شرعی علم پڑھا جائے گا. یعنی شرعی علم دین کے لیے نہیں بلکہ دنیا کے لیے پڑھا جائے گا اور مقصد یہ ہوگا کہ اس کے ذریعے ہمیں ڈگری مل جائے گی, ملازمت مل جائے گی, پیسے مل جائیں گے, عزت اور شہرت حاصل ہو جائے گی. ان مقاصد کے لیے دین کا علم پڑھا جائے گا. آخرت کے کام سے دنیا کمائی جائے گی. مال غنیمت کو ذاتی جاگیر سمجھ لیا جائے گا. مال غنیمت سے مراد قومی خزانہ ہے. یعنی قومی خزانے کو ذاتی جاگیر اور ذاتی دولت سمجھ کر معاملہ کریں گے. امانت کو لوٹ کا مال سمجھا جائے گا. یعنی اگر کسی نے امانت رکھوا دی تو سمجھیں گے کہ یہ لوٹ کا مال حاصل ہو گیا. زکوٰۃ کو جرمانہ سمجھا جائے گا. سب سے رذیل آدمی قوم کا لیڈر اور قائد بن جائے گا. یعنی قوم میں جو شخص سب سے زیادہ ذلیل اور بدخصلت انسان ہوگا اس کو قوم کے لوگ اپنا قائد, اپنا ہیرو اور اپنا سربراہ بنا لیں گے. آدمی اپنے باپ کی نافرمانی کرے گا. آدمی اپنی ماں سے بدسلوکی کرے گا. دوست کو نقصان پہنچانے سے گریز نہیں کرے گا. بیوی کی اطاعت کرے گا. بدکاروں کی آوازیں مسجدوں میں بلند ہوں گی. گانے والی عورتوں کی تعظیم و تکریم کی جائے گی. یعنی جو عورتیں گانے بجانے کا پیشہ کرنے والی ہیں ان کی تعظیم اور تکریم کی جائے گی اور ان کو بلند مرتبہ دیا جائے گا. گانے بجانے اور موسیقی کے آلات کو سنبھال کر رکھا جائے گا. سرے راہ شرابیں پی جائیں گی. ظلم کو فخر سمجھا جائے گا. انصاف بکنے لگے گا. یعنی عدالتوں میں انصاف فروخت ہوگا. لوگ پیسے دے کر اس کو خریدیں گے. پولیس والوں کی کثرت ہو جائے گی. قرآن کریم کو نغمہ سرائی کا ذریعہ بنا لیا جائے گا. یعنی موسیقی کی لے میں قرآن کی تلاوت کی جائے گی تاکہ اس کے ذریعے ترنم کا حظ اور مزہ حاصل ہو اور قرآن کی دعوت اور اس کو سمجھنے یا اس کے ذریعے اجر و ثواب حاصل کرنے کے لیے تلاوت نہیں کی جائے گی. درندوں کی کھال استعمال کی جائے گی. امت کے آخری لوگ اپنے سے پہلے لوگوں پر لہن تان کریں گے. یعنی ان پر تنقید کریں گے اور ان پر اعتماد نہیں کریں گے اور تنقید کرتے ہوئے یہ کہیں گے کہ انہوں نے یہ بات غلط کہی اور یہ غلط طریقہ اختیار کیا. چنانچہ آج بہت بڑی مخلوق صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں گستاخیاں کر رہی ہے. بہت سے لوگ ان ائمہ دین کی شان میں گستاخیاں کر رہے ہیں جن کے ذریعے یہ دین ہم تک پہنچا اور ان کو بے وقوف بتا رہے ہیں کہ وہ لوگ قرآن و حدیث کو نہیں سمجھے, دین کو نہیں سمجھے. آج ہم نے دین کو صحیح سمجھا ہے. یا تو تم پر سرخاندی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ جائے یا زلزلے آ جائیں یا لوگوں کی صورتیں بدل جائیں یا آسمان سے پتھر برسیں یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی اور عذاب آ جائے. اب آپ ان علامات میں ذرا غور کر کے دیکھیں کہ یہ سب علامات ایک ایک کر کے کس طرح ہمارے معاشرے پر صادق آ رہی ہیں اور اس وقت جو عذاب ہم پر مسلط ہے وہ در حقیقت انہی بدعمالیوں کا نتیجہ ہے. اللہ پاک رحم کرے, اللہ تعالیٰ کرم کرے. اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے حکمران دے تاکہ اس ملک کی جو بھی ہو مسلمانوں کا بھلا ہو, انسانوں کا بھلا ہو اور اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو اتفاق پیار محبت سے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جو بیمار ہے اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کاملہ عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے بڑوں کی خدمت اور ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم کو پنجگانہ وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جو جہاں جو بھی پریشانیوں میں, مصیبتوں میں, آزمائشوں میں اللہ تعالیٰ ان کی غیبی اسباب پیدا کرے. اللہ تعالیٰ ہمیں نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم کو قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. آپ میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کریں. تھینک یو. جزاک اللہ خیر کثیرہ.